एक बहुत बड़ी गलती, अगर ये गलती हो गई तो ये इतनी बड़ी गलती है कि कुर्बानी तो दूर की बात, जानवर हलाल ही नहीं होगा। यानी कुर्बानी होना तो दूर की बात, वो जानवर ही मुर्दार हो जाएगा, वो जानवर ही हलाल नहीं होगा। कुर्बानी का जानवर ज़बह करने का सही तरीका क्या है, और जो दुआएं पढ़नी होती हैं, जानवर ज़बह करने से पहले कौन सी दुआ पढ़ेंगे और जानवर ज़बह हो जाने के बाद हमने कौन सी दुआ पढ़नी है। जब जानवर ज़बह करें तो उसमें कम अज कम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। कुर्बानी का जानवर ज़बह करने का सही तरीका क्या है, और जो दुआएं पढ़नी होती हैं, जानवर ज़बह करने से पहले कौन सी दुआ पढ़ेंगे और जानवर ज़बह हो जाने के बाद हमने कौन सी दुआ पढ़नी है। और इसी तरह एक बहुत बड़ी गलती, अगर ये गलती हो गई तो ये इतनी बड़ी गलती है कि कुर्बानी तो दूर की बात, जानवर हलाल ही नहीं होगा। यानी कुर्बानी होना तो दूर की बात, वो जानवर ही मुर्दार हो जाएगा, वो जानवर ही हलाल नहीं होगा। वो कौन सी गलती है, इस गलती से आपने बचना है। वो गलती भी मैं आगे चलकर बताता हूँ। सबसे पहले दो चार बातें मैं यहाँ पर अर्ज करना चाहता हूँ। देखिए, कुर्बानी का जानवर जब आप ज़बह करने लगें तो उससे कबल जानवर को अच्छे तरीके से खिलाया जाए, पिलाया जाए। जानवर को खिला लें, पिला लें, उसके साथ मोहब्बत और शफकत से पेश आए, ठीक है ना। और इसी तरह जब जानवर को कुर्बानगाह ले जाया जाए, या फिर जहाँ पर भी आपने उस जानवर को ज़बह करना है, तो उसे हाँक कर बड़े प्यार और शफकत से ले जाया जाए। उसे मारना, घसीटना, जिस तरह बाज़ कसाई हजरात जो है वो मारते हैं, घसीटते हैं, तो ये कसाई हजरात को भी तलकीन करनी चाहिए कि इस तरह बिल्कुल ना करें। ये अल्लाह की राह में कुर्बान होने वाला है, तो इसके साथ मोहब्बत और शफकत से पेश आना चाहिए। तो जब आप जानवर को ज़बह करने वाली जगह पर ले जाएं, या फिर कुर्बानगाह लेकर जा रहे हैं जहाँ पर कुर्बान करना है जानवर, तो वहाँ पर प्यार और शफकत से ले जाएं। उसे हाँक कर बड़ी प्यार और मोहब्बत और शफकत के साथ ले जाकर लेकर जाना चाहिए। नंबर 3 पर तीसरी बात ये है कि जिस छुरी से आपने उसको ज़बह करना है, उस छुरी को अच्छे तरीके से पहले तेज़ कर लेना चाहिए। छुरी तेज़ होनी चाहिए, और तेज़ जो है वो छुरी जानवर ज़बह करने से पहले, जानवर लेटाने से पहले ही आप छुरी को तेज़ कर लें। बाल लोग जानवर लेटाने के बाद जो है वो छुरी को तेज़ कर रहे होते हैं, या फिर जानवर के सामने जो है वो छुरी को तेज़ किया जा रहा होता है, तो ये उलमा ने लिखा है मकरूह है, इससे बचना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। जानवर के सामने जो है वो छुरी को तेज़ ना किया जाए, और लेटाने से पहले, जानवर को लेटाने से पहले ही छुरी वगैरह को तेज़ कर लिया जाए। और एक और बात कि एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़बह ना किया जाए। यानी एक जानवर आपके सामने है और दूसरे जानवर को आप लेटा रहे हो और छुरी चला रहे हैं, वो सामने देख रहा है जानवर, तो इस तरह नहीं करना चाहिए, इससे बचना चाहिए, ठीक है ना। ये चंद बातें, इनका ख्याल करना चाहिए। अब जब जानवर आपने लेटाना है, तो इसका सही तरीका ये है कि जब जानवर आप लेटाएंगे तो जानवर की जो टांगे हैं उनका रुख किबला की जानिब होना चाहिए। जानवर की जो गर्दन का ये वाला हिस्सा है, ये भी किबला के रुख होना चाहिए। और जानवर की जो पीठ है, ऊपर का जो हिस्सा होता है जानवर का, वो मगरिब की जानिब होना चाहिए, ठीक है ना। और उसकी पूंछ ये शुमाल की जानिब, और उसकी दुम जो है वो जुनूब की जानिब। तो इस तरह अगर आप लिटाएंगे तो किबला रुख हो जाएगा। और जो शख्स ज़बह करने वाला है, जिसने छुरी चलानी है जानवर की गर्दन पर, जिसने जानवर ज़बह करना है, उसका रुख भी किबला की जानिब होना चाहिए। तो इस तरह से जानवर को लेटाया जाए। जब आपने जानवर लेटा लिया तो उसके बाद फिर इस दुआ को पढ़ना है। ये कौन सी दुआ है, आपको स्क्रीन पर नजर आ रही होगी, मैं यहाँ पर पढ़ भी देता हूँ। इन्नी वज्जहतु वजहिय लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्द हनीफ़न वमा अना मिनल मुशरिकीन इन्नस सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक लहू व बिज़ालिका उमिरतु व अना मिनल मुस्लिमीन। तर्जुमा ये है, मैंने अपना रुख उस ज़ात की तरफ किया जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया। मैं इब्राहीम की मिल्लत पर हूँ जो हनीफ और मुस्लिम थे, मैं मुशरिकों में से नहीं हूँ। बेशक मेरी नमाज, मेरी कुर्बानी, मेरी ज़िंदगी और मेरी मौत सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, उसका कोई शरीक नहीं। और मुझे इसी बात का हुक्म दिया गया है, और मैं सबसे पहले फरमाबरदार हूँ। ऐ अल्लाह, ये जानवर आपकी तरफ से मिला था, और आपके लिए ही यहाँ पर उसका नाम लिया जाए जिसकी तरफ से कुर्बान किया जा रहा है, तो आप उसका नाम लेकर कहें कि आपकी तरफ से कुर्बान किया जा रहा है अल्लाह के नाम के साथ, और अल्लाह सबसे बड़ा है। उसके बाद फिर आप जानवर की
گردن پر پہلو پر جو ہے وہ اپنا دایاں پاؤں رکھے اور اس کے بعد پھر جلدی سے تیز چھری کے ساتھ اس جانور کو ذبح کیا جائے۔ جب جانور ذبح کرے تو اس میں کم از کم 3 رگیں ضرور کٹنی چاہیے، ٹھیک ہے نا، 4 یا پھر 3 رگیں ضرور کٹنی چاہیے، اس طرح سے جانور ذبح ہوگا۔ جب جانور ذبح ہو جائے تو اس کے بعد پھر آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے۔ بہت سے لوگ یہ دعا نہیں پڑھتے، حالانکہ یہ دعا پڑھنی چاہیے۔ وہ کون سی دعا ہے وہ بھی آپ کو اسکرین پر نظر آ رہی ہوگی، میں یہاں پر پڑھ بھی دیتا ہوں۔ جس طرح کے دعا کے الفاظ ہیں، اللہم تقبل منی کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام وحبیبک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر دوسرے کی طرف سے قربانی ہو رہی ہے تو منی کی جگہ من کہہ کر اس کا نام لیا جائے، فلاں بن فلاں کی طرف سے، یعنی یہ اس شخص کا نام لیا جائے، ٹھیک ہے نا۔ اگر آپ تو خود کر رہے ہیں تو پھر منی کہیں گے، لیکن اگر آپ خود نہیں کر رہے، دوسرے کی طرف سے کر رہے ہیں تو من کہہ کر فلاں بن فلاں اس کا نام لیا جائے۔ اور افضل ہے، بہتر ہے کہ خود اپنے ہاتھ سے ہی جانور ذبح کیا جائے۔ قربانی اپنے ہاتھ سے کرنا، ذبح کرنا جانور، یہ افضل ہے، ٹھیک ہے نا۔ لیکن اگر آپ نہیں کر سکتے، آپ نہیں کرنا چاہتے، کسی دوسرے سے کروا رہے ہیں، تو ایک تو جو کسائی ذبح کرنے والا ہے اس سے پہلے تکبیر کے الفاظ سن لیں کہ اس کو آتے بھی ہیں یا نہیں آتے، کیونکہ آج کل کسائی ایسے ہی چل رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ بسم اللہ اللہ اکبر صحیح الفاظ اس کے ادا ہو رہے ہیں، کیونکہ اس میں ایک چیز اور بھی ہے، یہاں پر ایک اور مسئلہ بھی بتا دوں کہ بہت سارے کسائی حضرات اس طرح کے جو گٹکا ماوا کھاتے ہیں، تو وہ گٹکا ماوا رکھ کر ہی وہ چھری چلا رہے ہوتے، جانور ذبح کر رہے ہوتے۔ تو اس کو بتا دیں بھائی یہ 2 منٹ کے لیے نکال لو، کوئی نقصان نہیں ہوتا، کوئی آپ نے اس طرح بڑا نقصان نہیں کر لینا، اس کو باہر نکال لیں، اور صحیح سے الفاظ ادا ہونے چاہیے تاکہ جانور حلال ہو جائے، ٹھیک ہے نا۔ تو گٹکا ماوا کھانے والا جو کسائی ہے اس سے یہ ضرور کہیں کہ وہ اپنا گٹکا ماوا نکال دے، کیونکہ اگر گٹکا ماوا منہ کے اندر ہوگا تو صحیح الفاظ ادا نہیں ہوں گے تو پھر جانور حلال ہی نہیں ہوگا۔ ایک بہت ہی اہم مسئلہ جس کی وجہ سے قربانی تو دور کی بات جانور حلال ہی نہیں ہوگا، وہ مسئلہ یہ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیں، جو شخص جانور ذبح کرنے والا ہے، ایک تو الفاظ ادا ہونے چاہیے صحیح طریقے سے، ٹھیک ہے نا، اور اتنی بلند آواز ہونی چاہیے کہ اگر آس پاس کوئی شور نہیں ہے تو اس کے الفاظ اس کے کانوں تک ان کی آواز جو ہے وہ پہنچ جائے۔ دل ہی میں اگر وہ تکبیر پڑھ رہا ہے تو اس طرح بھی نہیں ہوگی، ٹھیک ہے نا، اس طرح نہیں کرنا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ اور جو لوگ بھی اس جانور کو ذبح کرنے والے ہیں، یعنی جنہوں نے بھی اس جانور کی گردن پر چھری چلانی ہے، وہ تمام کے تمام تکبیر پڑھیں گے۔ ہوتا یہ ہے کہ مثال کے طور پر مالک کہتا ہے میں پہلے خود کر رہا ہوں، اور اس نے جو ہے وہ جانور کی گردن پر چھری چلائی، اس سے رگیں نہیں کٹی تو وہ چھوڑ دیتا ہے، باقی کسائی پکڑ لیتا ہے چھری، یا پھر کوئی دوسرا شخص جو ہے وہ چھری چلانے لگ جاتا ہے، تو اس پر بھی ضروری ہے تکبیر پڑھنا۔ اگر وہ نہیں پڑھے گا، وہ یہ کہتا ہے کہ مالک نے پڑھ لیا میں کیا پڑھوں گا، یا پھر دوسرے شخص نے پڑھ لی میرے پڑھنا ضروری نہیں ہے، چلے چھوڑیں، تو اگر اس طرح سے اس نے جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو پھر وہ جانور قربان تو دور کی بات وہ جانور حلال ہی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا۔ قربانی تو دور کی بات وہ جانور ہی حلال نہیں ہوگا۔ تو جتنے لوگ بھی اس جانور کی گردن پر چھری چلائیں گے، یا جو اس چھری میں معاون ہے، بعض جگہ یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ قربانی جو ہے وہ جو شخص جس کے نام سے ہو رہی ہوتے، کسائی جو ہے وہ چھری چلا رہا ہوتا ہے اور مالک سے کہتے ہیں کہ آپ بھی تھوڑا سا برکت کے لیے جو ہے اس پر ہاتھ رکھ لے، تو وہ کسائی کے ہاتھ پر کسائی کے ہاتھ میں چھری ہے، اوپر اپنا ہاتھ رکھ لیتا ہے، اور پھر وہ بھی یعنی وہ اگر ان میں سے بھی کوئی ایک شخص نے، کسائی نے نہیں پڑھی یا مالک نے پڑھی خود، تو پھر بھی جانور حلال نہیں ہوگا۔ اگر وہ یہ سمجھتا ہے مالک کی کسائی پڑھ رہا ہے میرا پڑھنا ضروری نہیں ہے، یا پھر کسائی کہتا ہے مالک پڑھ رہا ہے میرا پڑھنا ضروری نہیں ہے، تو پھر اگر دونوں میں سے کسی ایک نے بھی جان بوجھ کر تکبیر چھوڑ دی پڑھنا، تو پھر قربانی تو دور کی بات وہ جانور حلال ہی نہیں ہوگا۔ یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے۔ باقی جو لوگ پکڑے ہوئے یعنی جنہوں نے جانور کو پکڑ رکھا ہے، کسی نے ڈانگ پکڑ رکھی ہے، کسی نے پونچھ پکڑ رکھی ہے، تو ان پر پڑھنا ضروری نہیں ہے۔ بعض جگہ یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ وہ بھی بلند آواز سے تکبیر پڑھ رہے ہوتے، تو ان پر لازم نہیں ہے، ضروری نہیں ہے۔ اگر پڑھتے ہیں تو کوئی گناہ بھی نہیں ہے، کوئی حرج والی بات نہیں ہے، پڑھ لینا کوئی حرج نہیں ہے، لیکن ان پر ضروری نہیں ہے۔ جن لوگوں نے چھری چلانی ہے ان پر تکبیر پڑھنا یہ ضروری ہے۔ اگر وہ نہیں پڑھیں گے، وہ چھوڑ دیتے ہیں جان بوجھ کر کے دوسرے نے پڑھ لیے میرے اوپر ضروری نہیں ہے، کوئی لازم نہیں ہے، تو اس طرح پھر وہ قربانی نہیں بلکہ وہ جانور ہی حلال نہیں ہوگا۔ تو یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے، اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ مجھے امید آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ باقی میری طرف سے
آپ لوگوں کو عید الاضحیٰ بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ ہم سب کی قربانی اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔